والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا عاد أصحاب الهدى قال يا قوم اتقوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني فلا تحقرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم حضرات علماء کرام اور ایمان والے بھائی، آج کی تراویح میں سورہ ہود اور پھر اس کے بعد سورہ یوسف کی تلاوت کی جائے گی، سورہ رعد کا بھی حصہ پڑھا جائے گا. گزشتہ کل عرض کر چکا ہوں سورہ ہود میں، اور اسی طریقے سے اس سے پہلے والی سورہ یونس میں اور آنے والی سورہ یوسف، یہ تینوں سورتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان اوقات میں نازل ہوئی اور اس ماحول میں نازل ہوئی جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام مکہ مکرمہ میں انتہائی شدید پریشانی اور تکلیف کے دور سے گزر رہے. دشمنوں کی طرف سے اللہ کے دین کی اس دعوت اور دین پر عمل کرنے کے نتیجے میں جتنی کوششیں ہو سکتی تھیں، جتنی تکلیفیں دینے کی ان کی طرف سے شکلیں ہو سکتی تھیں، ان ساری شکلوں کو انہوں نے اپنایا. اور یہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ جن انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی ہوئی، جن کا ذکر آج کی تراویح میں آ رہا ہے. گزشتہ کل کی تراویح میں سیدنا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کا ذکر آیا، اور پھر جب سارے رسول صاحب تک ثابت دینے کے بعد بھی لوگ نہیں لائے ایمان، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جس سیلاب کا عذاب آیا اس کا کل پورا تفصیل ذکر اللہ پاک نے پڑھا، اور اس نے یہ اشارہ بھی کر دیا کہ جب اللہ پاک کا عذاب آیا تو وہاں پر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے قریبی رشتے دار بھی ہو، لیکن اگر وہ دین پر نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ان کے اوپر بھی وہی چلتا ہے تو نافرمانوں پر چلتا ہے. سیدنا نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بہت سمجھایا، اس نے نہیں مانا. آپ نے کہا کہ آج میرے ساتھ آ جاؤ، اس نے کہا کہ میرے لیے الا جبلی یحسبنی من الارض، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں. سیدنا نوح علیہ السلام نے فرمایا لا عاصم الیوم من امری، اللہ کا حکم ہے اس سے کوئی بچ نہیں سکتا سوائے ایمان کے، ایمان لے آؤ تو اللہ تبارک تعالیٰ کامیاب کرے، لیکن ایمان نہیں لائے. غیر آج کی تراویح میں سیدنا ہود علیہ السلام کا ذکر فرمایا، اسی طریقے سے حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر فرمایا. یہ وہ قومیں تھیں جن کو عاد اولا اور عاد ثانیہ کہا جاتا ہے. سیدنا حضرت نوح علیہ السلام کے بعد یہ جزیرۃ العرب کے نچلے حصے میں اور اسی طرح شمال میں کچھ قومیں آباد کی، یہ نیچے ہے قوم عاد، مسقط اور یمن کے علاقے کی بارڈر کے اوپر یہ قوم آباد کی. اسی طریقے سے پھر اس کے بعد دوسری قوم کا ذکر ہے قوم ثمود، ان کو عاد ثانیہ کہا جاتا ہے. یہ مدین کے علاقے میں اوپر شمال کے اندر یہ آباد، اس سے نیچے والے حصے میں ہجر کے مقام میں مدین کے قریب قریب، اور پھر حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر ہے ان کی قوم مدین کے علاقے میں. پھر سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا تھوڑا ذکر فرمایا. اس طرح اللہ پاک نے ان پانچ نبیوں کا ذکر فرمایا اس سورت کے اندر، اور اس سورت کے بنیادی مضمون میں نبی نے اپنی قوم کو جو خطاب فرمایا یا قومی، کل بھی عرض کر چکا ہوں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام جب دعوت دیتے ہیں تو اخلاص کے ساتھ دعوت ہوتی ہے. اس کے پیچھے کوئی سیاسی مسئلہ نہیں ہوتا، کوئی سماجی مسئلہ نہیں ہوتا ہے اس کے پیچھے، اور کوئی کسی قسم کی غرض نہیں ہوتی ہے، محض اس غرض سے کہ اللہ نے جو پیغام ہمیں پہنچانے کے لیے اللہ کے بندوں تک دیا ہے اس پیغام کو اللہ کے بندوں تک پہنچایا ہے. اور اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ دعوت کے اندر اگر سیاسی پہلو آ گئے، اگر سماجی پہلو آ گیا، اگر کوئی اور دوسرا پہلو آ گیا تو پھر وہ دعوت مؤثر نہیں ہوگی. اس لیے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے یا قومی کے ذریعے اپنی قوم کو، اپنے علاقے کے غیر مسلمین کو اپنی قوم سے تعبیر کر کے محبت بڑے انداز میں کرتے ہیں. یا قومی لا اسألکم علیہ اجرا، نبی کا سب سے پہلا اعلان ہوتا ہے اس دعوت کے پیچھے ہمیں کوئی دنیا مقصود نہیں. کل کی تراویح میں حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا لا اسألکم علیہ مال، اے میری قوم یہاں میں مال اور اکنامک کے اعتبار سے تمہارے ساتھ شریک نہیں.
दुनिया में जो लोग इस लाइन से चले इकोनॉमिक में मार्क्स और लेनिन और इस तरीके की जो कम्युनिज्म निजाम था इसी तरीके से और दूसरे निजाम जो चले सियासी एतबार से सेक्युलरिज्म और दूसरे जो जो भी अगराज लोगों के होते हैं समाजियात से बहुत से लोग आगे बढ़े और समाजी जिंदगी के एतबार के मसाइल को हल करने की बात अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम इन मकासिद को ताबे समझते हैं और असली मकसद समझते हैं इंसानों को अपने अल्लाह से जोड़ना। इसलिए ये जो इस किस्म की दावतें हैं ये इतनी मुआसिर नहीं होती जितनी नबियों की दावत मुआसिर होती है और उसमें नबी मुखलिस एक इन आगे आयत करीमा में आ रहा है कि मैं इस्लाह ही चाहता हूं मस्तता हूं जितना मुझसे हो सके मेरा मकसद सिर्फ तुम्हारी खैरखाही है भलाई है इसके अलावा और कोई मेरी अपनी जाती गर्ज नहीं है और इसीलिए नबियों से ऐलान करवाया गया या हो इलाज लोग तुम्हारे ही मदद ये लोगों हम तुमसे कोई बदला नहीं मांगते हमारा बदला इन अजरिया अल्लाह पता है 19वें पारे में भी आए थे आ रही है अंबिया इकराम के वाकया वहां भी बार बार ये फरमाए लास्ट रुकम वाले ही अजरा मैं तुमसे कुछ नहीं मांग रहा मालूम हुआ कि दाई की नीयत किसी के साथ मालियात सियासियात कोई न हो सिर्फ लोगों की इस्लाह मकसूद हो तो फिर उसकी दावत मुअस्सिर होती है अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की दावत भी यही चीज दूसरे नंबर पर नबी ने अपनी कौम को जो बार बार फरमाया या वो किस तकबीर रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैह ये मेरी कौम तुम अल्लाह की तरफ इस्तग़फ़ार करो और अल्लाह की तरफ तौबा कर लो तुम रशिद से बाज आ जाओ और अपने गुनाहों से अल्लाह के सामने इस्तग़फ़ार करो। ये आयत हजरत हूद अली सलाम की भी यहाँ जिक्र की इसके बाद हजरत सालेह अली सलाम भी यही फरमाते हैं हजरत लूत अली सलाम का और हजरत इब्राहिम अली सलाम का उनकी जिम्न में किस्सा आ रहा है वहां भी अपनी कौम को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करो हजरत शुएब अली सलाम भी अपनी कौम को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे कर रहे हैं तमाम नबियों ने अपनी कौम को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करते हुए तौबा और इस्तग़फ़ार की दावत दी। इससे ये भी पता चला कि तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की दावत एक होती इन सब का मकसद एक जब मकसद एक है तो इनकी जबानों से निकले हुए कलीमात भी पुराने करीम अल्फाज में जिक्र किए कि सबके एक ही कलीमा जैसे कुफ्र शिर्क करने वालों की बातें हर जमाने में एक रही पुराने करीम अल्फाज में फरमाया तशाबहत क़ुलूबुहुम इनके दिल आपस में एक दूसरे के साथ ऐसे मिल गए जो एतराज कौम नूह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से किए मक्का के मुशरिकीन भी वही एतराज करते अल्लाह पाक फरमाते ऐसा लग रहा है कि गोया पहले वालों ने बाद वालों को सिखलाया हो हालांकि जमाना अलग है दोनों एक जमाने में नहीं है लेकिन कुफ्र की ये तासीर और कुफ्र की दलीलों का यह हाल होता है कि ऐसा लगता है। इसी तरीके से अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की दावत का भी यह हाल नबियों को सताया गया नबियों ने उसको बर्दाश्त किया तो हर नबी ने ये किया और हर नबी की उम्मत ने भी यही किया जो नबियों के मानने वाले थे कुरान करीम की आयतें मक्का के मुशरिकीन को सबसे पहले खिताब कर रही है कि तुम अगर हमारे इस नबी का नहीं मानोगे तो पिछलों ने भी नहीं माना अल्लाह तबारक तआला ने अल्लाह उद्दली हाल अल्लाह उद्दली सब इमजियन कमा बाई सबूत सबको आजाद ने अल्लाह पाक ने हलाक किया तुम्हारा भी यह हाल और अगर ईमान ले आओगे तो जैसे नबी के मानने वाले कामयाब हुए तुम भी कामयाब हो जाओ। आगे नबी ने यह भी जुमला फरमाया इन्नी तवक्कल को आरोप कल मैंने अर्ज किया था अल्लाह पाक ने ये पांच किस्से जो जिक्र फरमाए हजरत हूद अली सलाम के सालेह अली सलाम के हजरत इब्राहिम और फिर उसके बाद हजरत लूत अली सलाम फिर हजरत शुएब अली सलाम को सलाम और फिर उसके बाद हजरत मूसा अली सलाम का इन तमाम किस्सों को जिक्र करने के बाद अल्लाह पाक फरमाते हैं وَإِنَّ كُلًّا لَّمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ ये जितने वाकियात गुजरे हैं इन तमाम के मुताबिक हमें पूरे पूरा इल्म है लिहाजा अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और इस उम्मत को और हर मुसलमान को नतीजे के तौर पर जो चीजें फरमाई जो कल मैं अर्ज कर चुका हूं उसी की तरफ इस आयत में इशारा है बस तकीम कमा उमिरता महाकबला तक हो इन नहु दिमाग मनून बसी ये नबियों की किस्से जितने नबियों ने दावत की बार बार कुरान ने यहां बस तकीम फरमाया चुनांचे इन तमाम किस्सों में हजरत हूद अलैहि सलाम अपनी कौम से कह रही है कह रहे हैं इन्नी उश्हिदुल्लाह वश्हदु अन्नी बरी मिम्मा तुश्रिकून मैं तुम सबको गवाह बनाता हूं इन्नी उश्हिदुल्लाह सबसे पहले तो अल्लाह पाक को गवाह बनाता हूं और फिर उसके बाद तुम सबको गवाह बनाता हूं अन्नी बरी मिम्मा तुश्रिकून कि जिन बातिल ताकतों की तुम इबादत करते हो जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक करते हो मिन दूनिही इनमें से किसी के साथ भी मैं तुम्हारे साथ नहीं हूं बकी दूनी जमीन
मैं यही दावत देता रहूंगा, इसी पर अमल करता रहूंगा, तुम सब के सब मिलकर मेरे खिलाफ तैयारी कर लो, तुम मला तुम और मुझे मोहलत मत। ये जुमला हजरत नूह अलैहि सलाम ने भी फरमाया, वत्तु अलैहि नबा नूह, मैं कल की तरावी में ये गुजर चुका। हजरत हूद अलैहि सलाम भी फरमाते हैं, ये सबसे पहला सबक है दाई का कि दाई को अपनी दावत के अंदर इत्मीनान और अल्लाह पाक की दाद पर मुकम्मल भरोसा हो। अपनी दावत पर उसको जितना काबिल यकीन होगा इतनी उसकी दावत दूसरों पर असर करेगी। ये अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के वाकयात में यही नजर आता है कि इन तमाम नबियों ने सबसे पहले खुद इस्तेकामत के साथ है। पूरा माहौल नाखुशगवार है लेकिन इसके बावजूद नबी अकेले अल्लाह की दीन की दावत देते हैं और सामने वालों को कहते हैं तुम जितनी तैयारी करनी हो फकीरों की जमीन तुम सबके सब मेरे मुकाबले में तदबीर करो, लेकिन अल्लाह की तकदीर के मुकाबले में तुम्हारी तकदीर कारगर नहीं। चुनांचे यही हुआ, तमाम अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम ने दावत दी, अकेले दावत। आपके मानने वाले शुरू में इत्तबा अकल और जरूर समाज के बिल्कुल बिचारे गिरे पड़े और फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने बेजरो सामानी के बावजूद नबियों को कामयाब फरमाया और सामने सरो सामान और ताकत वाले लोग थे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इन सबको कौम आद के मुतालिक और कौम समूद के मुतालिक तो अल्लाह पाक ने अकीली बारे में जिक्र फरमाया। जब सब रबिल वाद पहाड़ों को तराशते थे इतने मजबूत थे, अल्लाह पाक ने खुद फरमाया इरम अदादी इमाद लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, इतने मजबूत और ताकतवर थे कि ये पहाड़ों को तराशते थे ऐसी मजबूत को, लेकिन जब अल्लाह पाक का आजाद आया आजाद नकल महा अल्लाह पाक ने इस तरीके से खजूर का तना हवा के चक्कर के अंदर ऊपर से गिर जाता है तना बाकी रहता है, इस तरीके से इन लोगों के ऊपर अम्मा समूद और अम्मा आद जब अल्लाह पाक का आजाब आया ये बतलाता है कि इस कायनात में ईमान की ताकत ऐसी होती है कि वक्ती तौर पर आर्जी तौर पर बजाही ये नजर आता है कि मोमिन कमजोर है जलील है रुसवा है। दोस्त और बुजुर्ग को ये भी जानना जरूरी है कि हमारे ऊपर लोग आहो आवेला करते हैं मुसलमान हर तरफ दलील है हर तरफ पार, इसको जिल्लत कहा जाता है, इज्जत और जिल्लत का मैयार समझो। अगर अल्लाह के दीन की दावत की बुनियाद के ऊपर सताया जा रहा है, घरों के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, परेशान किया जा रहा है, दीन और इस्लाम का मजाक किया जाता है तो ये कोई नई चीज नहीं है, आदो सबूत से चला रहा है। इन कौमों ने भी अपने नबियों को झुकलाया, अपने नबियों की तौहीन की, अपने नबियों को दलील और रुस्वा करने की सारी तदबीरें। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा आ रहा कि पूरी की पूरी जिंदगी आपकी इस पर होगी। आगे सूरह यूसुफ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पूरी जिंदगी आपकी इम्तिहान और आजमाइश में। तो ये नबियों का वो तरीका है कि जब वो दीन की दावत देते हैं तो इन पर हालात आते हैं, ये अल्लाह पाक की तरफ से अपने नेक और साले बंदों के इम्तिहान। इसलिए मोमिनीन को फिक्र करनी चाहिए कि मेरी अपनी जिंदगी नबियों की जिंदगी के मुताबिक है कि हालात तो आए लेकिन ये हालात मेरे ऊपर उन्हीं वजूहात से आए और उन्हीं तरीकों से आए जिन तरीकों से नबियों पर आए थे, तो ये कोई किसी किस्म की जिंदगी और रुसवाई नहीं है, ये अल्लाह पाक की रजामंदी और अल्लाह पाक की मकबूबियत कि अल्लाह पाक ने अपने बंदों के पास वही उनके ऊपर हालात आए जो हालात नबियों पर आए। इसलिए जिल्लत और इज्जत के मैयार को समझना होता है। बहुत सी मरतबा मुसलमान सियासी चीजों को पढ़ते हैं, नए और अखबारात को पढ़ते हैं, मीडिया की बुनियाद के ऊपर वो चीजों को मुतयन करते हैं। इज्जत और जिल्लत का मैयार कुरान और हदीस की बुनियाद पर तय होता है। इज्जत और जिल्लत का मैयार इंसानों के कहने से मीडिया के लिखने से और उनकी हवाएं चलाने से नहीं होता है। एक मोमिन और एक मुसलमान अल्लाह पाक की जात पर जब भरोसा करता है तो नबियों के लिए जैसे हालात ना खुशगवारी में खुशगवार हो गए, अल्लाह तबारक व तआला ने हर जमाने में इस तरीके से फरमाया है। इसलिए अल्लाह पाक की सिफात के अंदर नबियों ने ये दावतें दी लोगों को, उम्मत के लिए भी जरूरी है कि खुद इस दावत पर मजबूती से रहकर अल्लाह के बंदों तक जैसा भी हो सके दीन और ईमान को अल्लाह के गैर मुस्लिम बंदों को समझाया जाए कि ये कोई सियासी मसला नहीं है, ये कौमियत का मसला नहीं है कि मुसलमान एक कौम है और हिंदू एक गैर कौम है, ये हरगिज नहीं है। यहां तो या अय्युहन नास सारे इंसानों को दावत दी जा रही है, ये अल्लाह पाक का कलाम है, उसके तो सारे बंदे हैं, सब उसकी मखलूक है, इसने ये आखिरी कलाम अपना सारी इंसानियत के लिए भेजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया गया काफ फतल लिन्नासी बशीर और नज़ीर, आप सारी इंसानियत के लिए अल्लाह पाक की तरफ से बशीर और नजीर डराने वाले बनाकर भेजे गए। बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैक, जो पैगाम आपको अल्लाह ने दिया पहुंचाई, वह इल्लम का फल, और अगर आपने ऐसा नहीं किया हमा बल्लग का निशान,
ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत की बात कही जा रही है। तो ये इन आयात के जरिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बताया कि इस्तिकामत नबियों ने होती, इसीलिए अल्लाह पाक ने सूरह हामीम सजदा में हिदायत जिक्र फरमाई, इन्नल लदीना कालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तकामू, जिन लोगों ने ये कहा कि हमारा परवरदिगार एक अल्लाह है और फिर हालात आएंगे, इसलिए आगे फरमाया थुम्मा इस्तकामू, सिर्फ एक अल्लाह ही कहना काफी नहीं होगा, इसके बाद इस्तिकामत मुसलसल जमे रहना, हालात आएंगे, घर से हालात आएंगे, बाहर से आएंगे, समाज से आएंगे, मुख्तलिफ तरीकों से आएंगे, लेकिन ये कहेंगे तुम मस्तकाम, जमे रहेंगे, तनज़्ज़ल अलैहिम मलाइका, फरिश्ते उनके पास उतरेंगे, अल्लाह तखाफ़ू वला तहज़नू, और ये कहेंगे कि खौफ और गम बिल्कुल न कीजिए, हम तुम्हारे साथ हैं। यानी फरिश्ते या तो हकीकत में उनके पास आकर आए, जैसे अल्लाह के नेक और साले बंदों के पास ये भी हुआ, और स्पष्ट यही फरमाते हैं कि दिल में सुकून का हो, ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत पर खुद अमल कर रहा है और अल्लाह के बंदों तक दावत पहुंचा रहा है, लोगों की तरफ से हालात आए, अल्लाह को एक रब मान लिया, इन हालात के ऊपर जमा रहा, इधर उधर नहीं हुआ, ये किससे होगा, जब वो जमेगा तो अल्लाह की मदद शामिल हाल होगी, दुश्मनों की ताकतें, दुश्मनों के हमले ना उस सवार कितने होंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके मदीना की तरफ, अपने घर से निकल रहे हैं, वो जालना भी कई आएगी अल्लाह पाक ने आके ऐसी अंधी कर दी कि अल्लाह की मदद आ रही, ये नबियों पर आती है नबियों की शान के मुताबिक, हमारे अपने ईमान के एतबार से अल्लाह पाक की मदद है हमारे साथ इस एतबार से आई, ये अल्लाह पाक के वादे कोई जमाने के साथ और कोई नबियों की या किसी मकान के साथ नहीं है, ये अल्लाह पाक के वो वादे हैं, अल्लाह पाक ने सूरत अल्लाह लगी तलत मिल पर बार बार कुरान में फरमाया, ये अल्लाह का तरीका है, अल्लाह तबारक तआला ने इसी तरीके में कामयाबी रखी, तो पहले तो इस्तिकामत फरमाया, उसके बाद फरमाया कमा उम्मीद कर जैसे अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है, और आगे फरमाया वला तखौ, और ज्यादती मत करना, उसी को कल मैंने अर्ज किया था और इसी बुनियाद के ऊपर मुनाफिकीन के जिक्र में बात आई थी कि कभी कभार हालात से मायूस हो जाए और मुसलमान वो काम करे जो अल्लाह उसके रसूल ने नहीं किया है और न कहा है, और बल्कि इससे रोका हो, ऐसे काम करे, ज्यादती कर लो दुश्मनों के ऊपर, उन्होंने आपको कुछ नुकसान पहुंचाया, आप उससे ज्यादा नुकसान पहुंचाओ, आप सरकशी पर आ जाओ, कुरान ने फरमाया भला मत करो, एक तरफ इस्तिकामत की दावत दी कि ईमान पर तो जमे रहो, लेकिन नाखुशगवार हालात आने पर कभी आहो आवेला करने लगो, जिसको आगे फरमाया भला कर करो इल्लल्लज़ीन ज़लमू, और दुश्मनों के साथ माइल हो जाओ, ये भी न करो कि ज्यादती करो, आप सुन चुके हैं मक्का मुकर्रमा में सहाबा उमरा करने के लिए तशरीफ ला रहे, फिर उसके बाद हज्जतुल वदा है, उसके बाद फतह मक्का हो रहा है, लेकिन अल्लाह पाक फरमाते हैं वलायत मतलब सलाम कौमिन अन खतू को मानी मस्जिद हराम, कि मस्जिद हराम से इन्होंने तुम्हें रोका था, इस पर तुम ऊपर ज्यादती न करो, दूसरी आयत में फरमाया वलायत मतलब सलाम कौमिन अला अल्लाह तआली मोमिन और मुसलमान हालात अच्छे हो तब भी और नाखुशगवार हो तब भी एतदाद के साथ रहता है, दुश्मन को दुश्मन नहीं समझता है, वो ये समझता है कि हालात अल्लाह पाक की तरफ से आते हैं, ये तो वसीला होता है, इसलिए ऐसे मौके के ऊपर मुसलमान दुश्मनों के साथ, हाँ इतना जरूर फरमाया वही कि अगर तुम्हें सताया गया तो तुम इतना बदला ले सकते हो जितना उन्होंने तुम्हें सताया, लेकिन वहां भी फरमाया अगर तुम माफ कर दो तो ये अल्लाह पाक के नजदीक की नाजमी हो, बड़े बड़े पुख्ता कामों में से है, नबियों वाली सुन्नतें हैं कि पत्थर डाले जा रहे हैं, कांटे डाले जा रहे हैं और वो बर्दाश्त करो, तो कुरान ने ये फरमाया वला तखौ, ऐसा न हो कि तुम हद से आगे बढ़कर ज्यादती करने दो, लेकिन दूसरी चीज भी फरमाई वला तरकनू इलल लदीन ज़लमू फतमस्सकुमुन नार, और ऐसा भी न हो कि तुम खुद इस्लाम से मायूस हो जाओ और तुम खुद दुश्मनों के आले का बन जाओ और तुम उनके तरीके पर चलने वाले हो जाओ, उनकी बातों को सुनने वाले, इस्लाम पर तुम खुद ही उनकी कही हुई बातों को पेश करते हुए एतराज करने वाले हो जाओ, तुम्हारे दिल में अल्लाह और उसके दीन की कदर के मुकाबले में यूरोपी तहजीब, यूरोपी कल्चर, कौमों की उरूज जवान की जाहिर शक्लें तो नजर आ रही है, इससे मुसलमान मुतासिर हो जाए और ये समझे दोस्त और बुजुर्ग, यूरोप में इलाहाद यानी खुदा का इनकार, ये जो चीज आई है ये एक रिएक्शन की शक्ल में आई है, लंबी तारीख है उसकी, ईसाई चर्च है, जब साइंस
مسلمانوں ہی سے تعلیم لے کر اسپین سے تعلیم حاصل کر کے یوروپ میں جب سائنس کی تعلیم پہنچی تو یہ عیسائی مذہب وہ نہیں تھا جو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام والا، انہوں نے اس میں تبدیلی کر دی. اب وہ اتنا تاب اور مقابلہ نہیں کر سکتا تھا سائنس، تو ان لوگوں نے سائنس دانوں پر ظلم اور زیادتی کی. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سائنس تو آہستہ آہستہ بڑھتی گئی لیکن سائنس دانوں نے بہت ظلم برداشت کیا. گیلیلیو اور اسی طرح کوپرنیکس اور اس طرح کے دوسرے بہت سارے ہیں برونزو، یہ بڑے بڑے سائنس دانوں کو کسی کو جلایا گیا، کسی کو معافی مانگنی پڑی، اس طریقے سے چرچ نے سب کچھ کیا عیسائی پادریوں، لیکن آہستہ آہستہ سائنس کی طاقت بڑھتی گئی. اور یہ کمزور کس کی فطری اور نیچری چیز ہے، قرآن نے پورا بول کر بتلا دیا ہے سائنس. تو یہ چیز یہاں تک تو یہ بات ہندی تھی اور چرچ کے مقابلے میں یہ کھڑے ہوئے، لیکن اب اس کے بعد ریئیکشن جس نے دنیا کو الحاد کے اندر ڈال، انہوں نے عیسائی پادریوں کی ظلم اور زیادتی کو یہ سمجھا کہ یہ مذہب کا ظلم اور زیادتی، اور مذہب سے مراد صرف عیسائی نہیں، دنیا میں کوئی بھی خدا کے دین کی دعوت ہے، یہ دین ظلم اور زیادتی والے ہیں، یہ سائنس کے مقابلے والے ہیں، یہ سائنس کو برداشت نہیں کر سکتے. یہ غلط فہمی ہوئی اس موقع پر اگر وہ قرآن کو پڑھ دے، لیکن یہ بات نہیں ہوئی. اب آئزک نیوٹن اور پھر اس کے بعد کارل مارکس الگ الگ طریقے سے آئے، کروتمین آئے اور اسی طریقے سے ڈارون آئے، ان سب نے یہ باتیں پیش کی خدا کی خدا سے دوری والی. اور اس کے نتیجے میں یوروپ میں دو چیزیں، ایک تو سائنس کی بنیاد پر ٹیکنالوجی سے جو فائدے مثلاً ہم سب اٹھا رہے ہیں فائدے، رات دن دنیا میں گاڑیوں میں اس میں یہ سب تو نیچر ہی فکری ہے، اس میں ہمیں کوئی اشکال نہیں، لیکن کچھ چیزیں وہ ہیں جو خدا سے انکار کی بات ہے. اس پر ہم یوروپ کے مسلمین کی باتوں کو رد کر رہے ہیں. قرآن نے تو فرمایا بلا تر کروں گی نظر، ایسا نہ ہو کہ مسلمان متاثر ہو کر یوروپ کے الحاد کو مان لے اور نعوذ باللہ خدا کا انکار کرے. تعلیم کے نظریے کو پڑھ کر وہ یہ سمجھے کہ انسان بھی بندر سے ہے اور نعوذ باللہ اس کائنات کا کوئی خالق اور مالک نہیں. اصل جو ہے صرف بندر سے انسان نہیں ہے، اصل پوری تھیوری ہے جس کے اندر یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ جب کائنات خود بخود چل رہی. ایک بہت بڑے منطق نے یہ کہا کہ جب میرے پاس سب کچھ مال ڈالر ہے تو خدا کو ماننے کی کیا ضرورت، خدا کو ماننے کے بعد مجھے یہی تو ہے کہ راحت اور آرام ہو، اس کو مانے بغیر مجھے مل رہی ہے. تو پھر یہ اس طرح کی سائنسدانوں کی جو نظریات ہیں، تاریخ بڑی بڑی ہے ان کی نظریات سے، تو یہ پتا چلتا ہے کہ ہم لوگ غلطی کرتے ہیں. کبھی اگر کسی یوروپ کی اس قسم کے فکر اور اس قسم کے درستی کون کی مخالفت ہوتی ہے تو یہ الحاد کی مخالفت ہوتی ہے، سائنس کی نہ ٹیکنالوجی کی مخالفت نہیں ہوتی. یہ چیزیں الگ ہیں، سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے لوگوں کی دنیا کو فائدہ پہنچا ہے، لیکن جس فکر کو وہ لا رہے ہیں کہ نعوذ باللہ خدا کا انکار کرے، اس کا تعلق سائنس سے نہیں ہے، اس کا تعلق فلسفے سے، فلسفی سے، یہ اس طرح کی جو فکر لا رہے ہیں اس کے نتیجے میں ہمارے نوجوان جو اس قسم کی چیزوں کو پڑھتے ہیں اور جو خدا اور رسول کی باتوں کو نہیں سنتے اور بچاروں کی تعلیم اور تربیت نہیں ہوتی ہے، تو پھر وہ اس قسم کے لوگوں کی شکل میں آتے ہیں. جیسا میں نے آپ کو کل کہا کہ مسلمان ہونے کے باوجود اسلام کے خلاف باتیں کریں، نقاب کی کھلی ہوئی صرف نام کے مسلمان ہو اور اسلام کے خلاف میڈیا میں اور نمازوں اپنی کتابوں میں ادیب و غریب سے سلمان رشدی، نام سلمان ہے لیکن کام جو کیے شیطانی ورزش بک لکھ کر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذات گرامی پر آپ کے ازواج متحرات پر حملے ہوئے. رفیق زکریا صاحب پکڑے گئے تھے، انہوں نے اس کی انگلش میں جوابات بھی دیے. بتلانا یہ ہے یہ کہاں سے آ رہا ہے، یہ قرآن نے فرمایا کہ ایسا بھی نہ ہو کہ تم یوروپ سے یا الحاد والی اس تعلیم سے اتنے متاثر ہو جاؤ کہ جس کے نتیجے کے اندر جنگن تمہارا ٹھکانا بن جائے. اللہ پاک فرماتے ہیں ہمارا تم علاج میں ہو گیا تم ملا تم کروں، یہ منحد لوگ تمہارا کوئی مدد کرنے والے نہیں ہیں، یہ پھر حقیقت میں تمہیں اللہ کی مدد کے علاوہ کسی کی مدد نہیں. یہ صورتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا. اب اس کا علاج کیا ہے، استقامت کس طرح آئے گی، آگے اللہ پاک خود فرماتے ہیں وہ اپنی سلا تو فرق ہی نہ ہاری وسول فق بھی نہ کرے، نماز کو قائم کرو دن کے دو حصوں میں اور رات کے حصے میں. معلوم ہوا رات کی نمازیں یہ اللہ سے قرب اور نزدیکی پیدا کرتی ہے. ان نناشی عطل لئی یہ اشد قوتوں کو اقوام ہوتی ہے، رات کا اٹھنا تہجد اور یہ اللہ باپ کے ساتھ آدمی نیند سے اٹھا ہے، دل بالکل صاف ہے اور کوئی سوچ نہیں ہے، سب سوچ نیند میں اتر گئی ہے، نیند نکل گئی ہے، اور اب اس کے بعد کبھی اللہ کے سامنے پکارتا ہے تو اخلاص کے ساتھ، اور صبح کا وقت ہے کوئی دیکھ نہیں رہا ہے بندہ اور خدا ہے، اس وقت کی جو آبوداری ہوتی ہے اللہ باپ کو اتنی پسندیدہ ہے، اسی کو یہ فرمایا. حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں
کسی نے پوچھا انتقال کے بعد کہ کیا حال ہو سکا, تو آپ نے فرمایا بڑے محدث تھے, بڑے علم والے تھے اور صوفی صاحب بھی تھے. فرمایا کہ وہ جو عبادتیں اور وہ جو عربی کی شاندار باتیں ہم طلبا کو اپنے شاگردوں کو کہتے تھے یہ سب ختم ہو گئے, یہ نظر نہیں آئی. اور اسی طریقے سے تصوف میں جو ہم شاندار قسم کی باتیں کرتے تھے اعلیٰ قسم کی اسلام کی, وہ سب بھی گئی. اللہ کئی آدمی رفق نہ, مگر وہ چند رکاتیں جو ہم نے رات کو پڑھی تھی وہ کام آئی اور کسی نے ہمارا بیڑا پار کر. تو یہ ہم احباب فرماتے ہیں کہ جب بندہ اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو یہ اس کی بہتری چارج ہوتی ہے. دنیاوی اعتبار سے جیسے دنیا کی چیزوں کی ہوتی ہے, روحانی اعتبار سے اللہ پاک کا یہ نظام ہے اللہ پاک مطالعہ بہتری اس طریقے سے رات کی نمازوں سے چارج کرتے ہیں تبھی تو ہم نے اس کو فرض فرمایا. سورہ مصحف کے اندر فرمایا کہ اللہ پاک جانتے ہیں عالمان سے مرد آخر یادریبوں نے امت کے لیے بھی ضروری تھی, لیکن امت کے اوپر سے اس کی فضیت مستحب اور سنیت میں بدل گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ندیوں پر باقی رہی. معلوم یہ ہوا کہ نماز یہ اللہ پاک سے تعلق قائم کرنے کا سب سے بنیادی ذریعہ ہے. اور پھر رات کی نماز ان کا حسنات یذہبن سیئات, ذلک ذکرا للذاکرین, اللہ پاک فرماتے ہیں جو نصیحت حاصل کرنا چاہیں ان کے لیے نصیحت. پھر بعد میں دوسری چیز فرمائی وصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین, ایمان والوں کو فرمایا صبر کا دامن تھامے رہی. ان انبیاء کرام علیہ السلام نے صبر سے کام لیا, اللہ پاک نے کامیاب کیا. آگے اس کے بعد سورت آ رہی ہے, اس سے پہلے پہلے اللہ پاک فرماتے ہیں وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ, یہ جتنے قصے ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیے, بیچ میں حضرت موسی علیہ السلام کا بھی قصہ ہے, ان کی قوم ایک غلط قسم کے عمل کے اندر مبتلا ہے, مردوں کا مردوں سے تعلق, تو اللہ تعالیٰ نے جعلنا عالیہا سافلہا ان کو بھی ہلا دیا. اس سے پہلے اللہ پاک کی یہی فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آ رہے ہیں. عجیب و غریب اللہ پاک کا نظام, اللہ پاک نے قرآن میں خود فرمایا کہ میرا عذاب سخت ہے اور فوراً وہاں فرمایا انی انا الغفور الرحیم, میں انتہائی مغفرت کرنے والا رحم کرنے والا. حضرت ہود علیہ السلام اور آگے آیت میں حضرت شعیب علیہ السلام کی قصے میں بھی آیا ان ربی رحیم ودود, میرا پروردگار رحم کرنے والا اور ودود محبت کرنے والا. اس سے یہ بھی بتلا ہے کہ اللہ کے دین کی دعوت دینے والوں کو اللہ کی صفات سمجھنی چاہیے, اسماء الحسنا کو جاننا چاہیے اور ان صفات کے واسطے سے لوگوں کو اللہ سے قریب کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کتنا شفیق اور مہربان, اسی کو مجھے آپ کو بتلانا ہے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہلے آئے اور پھر ان کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو عذاب دینے کے لیے یہی فرشتے آئے. ابراہیم علیہ السلام کو بشارت دینے کے لیے آئے حضرت اسحاق علیہ السلام اور قوم لوط کو عذاب دینے کے لیے, ایک ہی فرشتے ہیں. اسی لیے فرمایا کہ جب لما جاء رسولنا ابراہیم بالبشرى, ہمارے فرشتے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بشارت لے کر آئے قالوا سلام, انہوں نے سلام کیا. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا قال سلام وما لبث ان جاء بالحمی, فوراً حضرت ابراہیم علیہ السلام بچے کا بنا ہوا گوشت لے کر آئے. لیکن فلما رأى, وہ سمجھے کہ مہمان ہے انسان ہے, فلما رأى ایدیہم لا تصل الیہ نکرہم واوجب منہم خوف, ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ ہاتھ نہیں بنا رہے ہیں تو آپ کو خوف محسوس ہوا, انجانے محسوس ہوئے, فرشتے سمجھ گئے قالوا لا تخف, فرشتوں نے کہا کہ آپ خوف مت کیجیے, انا ارسلنا الی قوم لوط, ہم قوم لوط کو عذاب دینے کے لیے آئے. ابراہیم علیہ السلام کے بتیجے ہیں حضرت لوط علیہ السلام, اور صدوم کے علاقے میں جو اس وقت اسرائیل کے قبضے میں ہے, صدوم کے علاقے کے اندر حضرت لوط علیہ السلام کو اللہ پاک نے نبی بنا کر بھیجا. حضرت لوط علیہ السلام نے اسی قوم کو دعوت دی تھی, جب انہوں نے اللہ کی دعوت نہیں مانی اور اس کے ساتھ سیکس کے مسائل کے اندر تعدی کی زیادتی کی تو اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے یہ عذاب آیا. معلوم یہ ہوا قوم شعیب کے متعلق اللہ پاک نے فرمایا ولا تنقص المکیال والمیزان, کہ اے میری قوم ناپ تول میں کمی نہ کرو. کفر کی بنیاد پر تو عذاب آتا ہی ہے, اس کے ساتھ ساتھ کفر کے ساتھ اگر ناپ تول میں کمی آتی تو اس طور پر ناپ تول کی کمی صرف تاجروں سے اس کا تعلق نہیں ہے, ہم میں سے ہر ایک کا ہر ہر عمل کے اندر ناپ تول ہوتا ہے. ہم اللہ تبارک تعالیٰ کے معاملات کے اندر کمی کریں اور اللہ پاک سے زیادہ مانگیں. اسی طریقے سے قرآن نے فرمایا ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, جب لوگوں کو وزن کیئر کر کے دیتے ہیں تو پورے پورا لوگوں سے جب لوگوں سے لیتے ہیں تو پورے پورا وصول کرتے ہیں. واذا قالوا او وزنوا یخسرون, اور جب دینے کی باری آتی ہے تو کم دیتے ہیں. یہ چیز
صرف وزن سے نہیں تعداد سے نہیں ہے، ہم میں سے ہر ایک جب اللہ کے حقوق ادا کرنے ہو تو پیچھے ہو، بندوں کے حقوق ادا کرنے ہو تو پیچھے ہو. حدیث شریف میں کتنا شاندار جملہ فرمایا، اپنے لیے وہی پسند کرو، اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرو لوگ اپنے لیے پسند کرو. یہ معیار بتلایا، آپ چاہتے ہو کہ لوگ میرے ساتھ انصاف کریں تو لوگوں کے ساتھ آپ بھی انصاف کریں، آپ چاہیں کہ لوگ میرے ساتھ نرمی اور شفقت کا معاملہ کریں تو آپ بھی ان کے ساتھ اس طرح کریں. تو پوری زندگی کے لیے یہ اصول بتلا دیا. اس آیت میں حضرت شعیب علیہ السلام کے قصے میں اللہ پاک نے اس کی طرف بھی اشارہ کرتا. آگے اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام ایک طرف عذاب لے کر آئے اور ایک طرف بشارت لے کر آئے، یہ اللہ پاک کی دونوں صفات کو بتلایا تھا. آگے سورہ رعد جس کی آج تلاوت ہوگی سورہ یوسف کے بعد، اس میں بھی اللہ پاک نے یہی فرمایا کہ اللہ پاک کی صفات وہ ہے، وہ بخشنے والا بھی ہے اور وہ عذاب دینے والا ہے. وہ روشنی دینے والا ہے تو وہ تاریکی بھی وہی پیدا کرتا ہے. جو متضاد ویرودآباس دو صفات کا وہ مالک، مخلوق میں سے کوئی نہیں، مخلوق کسی ایک چیز ہے ہمارے اندر تو ایک صفت تو دوسری نہیں، سب کا ہے تو وہ نرمی والا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام صفاتوں کو جمع کرتا ہے، اس لیے ایک طرف فرشتوں کو بھیجا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گرد بشارت دینے، اور اس کو کتنا شاندار انداز میں ایک دوسری جگہ ذکر فرمایا، حل ادا حلیم غریب ابراہیم المکرمین، کیا تمہارے پاس ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمان نہیں، مہمانوں کی خبر نہیں آئی؟ اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ کچھ اور ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک نے انتہائی نرم بنایا تھا، انہوں نے فرشتوں سے یہ کہا کہ کسی طرح اس امت سے عذاب کو ہٹا دیں، یا ابراہیم اعرض عن هذا انه قد جاء امر ربك، فرشتوں نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کے حکم کے تابع ہیں، اس قوم نے جو عذاب کی شکلیں تھیں اور جو عذاب آنے کے اللہ پاک کی طرف سے جو قانون تھے ان سارے قانون کو یہ پار کر، اس لیے اب اللہ پاک کا عذاب ہی ان پر آئے گا. ابراہیم علیہ السلام و سلام سے نرم دل تھے، اس لیے انہوں نے ایک طرح کی سفارش کی. قرآن فرماتا ہے کہ ابراہیم ابراہیم الحلیم الحبی، حضرت ابراہیم علیہ السلام انتہائی بردبار اور انتہائی آہوزاری کرنے والے اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والے اور نرم دل انسان، اس لیے آپ نے فرشتوں سے کہا، لیکن فرشتے کو اللہ کا حکم لے کر آئے. اس سورت کے اندر سورہ ہود میں جو بات فرمائی، سورہ یوسف میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی چیز کو ذکر فرمایا. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی بھی استقامت کے ساتھ، توکل علی اللہ پر، صبر کے ساتھ، تقوا کے ساتھ گزری، اور جو جو حالات آئے ان تمام ناخوشگوار حالات میں آپ نے اپنے آپ کو صبر اور عظیمت کے ساتھ رکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مدد ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں اللہ پاک فرماتے ہیں، لقد کان فی یوسف و اخوتی کی آیات للسائلین، حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے سلسلے میں سوال کرنے والوں کے لیے بہت ساری نشان، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام یہ سب رہتے تھے بیت المقدس کے علاقے میں، ملک شام کا اس کو حصہ تھا، شام ایک بہت بڑا ملک تھا، پھر اس کو توڑا گیا، جارڈن اس سے الگ ہوا، لبنان اس سے الگ ہوا، اسی طریقے سے تم بول کے شام کا شام اس وقت جو ہے وہ الگ، وہ اسی کا حصہ ہے، اسی طریقے سے اسرائیل نے قبضہ کر لیا، فلسطین کا علاقہ، یہ سب کے سب بول کے شام کا حصہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام و السلام کے صاحب زادے صاحب وغیرہ وہی رہتے، حضرت یعقوب علیہ السلام بھی وہیں پیدا ہوئے، وہیں بڑھے، اور پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کے صاحب زادے سب یہ حضرات رہتے تھے بیت المقدس کے علاقے. اور یہ جو ایک واقعہ پیش آیا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام و السلام یہ جو بھائیوں کا واقعہ پیش آیا، پھر اللہ پاک ان کو مصر پہنچا، یہ واقعہ یہودیوں میں بھی بہت مشہور تو تھا لیکن یوسف علیہ السلام کے سلسلے کی اتنی تفصیل نہیں. مکہ کے مشرکین نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو مکہ کے مشرکین گئے یہودیوں کے پاس اور ان سے پوچھا کہ ہمارے درمیان ہی بڑے ہوئے امین و صادق ہے لیکن اب وہ نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں. یہودیوں نے کہا کہ اگر وہ سچے نبی تو ان کا امتحان ہو، کئی مرتبہ گئے، اسی میں اس مسئلے میں بھی اصحاب کہف کا بھی آ رہا ہے، یہ مسئلے میں بھی گئے کہ ان کو یہ پوچھو کہ بنی اسرائیل تو سب رہتے تھے بیت المقدس کے علاقے اور مصر میں کہیں سے بنی اسرائیل آئے، مصر کے اندر موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پیش آیا تو بنی اسرائیل کا مصر سے کیا تعلق، وہ تو وہاں رہے، اور پھر پوچھئے کہ بنی اسرائیل میں یہ کیا واقعہ پیش آیا. اللہ پاک نے سورہ یوسف کے ذریعے پورے واقعے کو ایک ہی مرتبہ میں ذکر فرمایا، اور قرآن کریم میں کسی دوسری جگہ یوسف علیہ السلام کا قصہ نہیں ہے، نام ضرور ہے لیکن واقعہ نہیں.
ایک ہی جگہ پر پورے قصے کو ذکر کر کے یہ بتلایا ہے، یعنی یہ اعتراض کر رہے تھے کہ نبی ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ایک ایسی چیز بتلائے جس کا لوگوں کو علم ہو۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے پوری سورہ یوسف کی ابتدا سے شروع فرمایا اس کا، اور لقد کان فی قصصک یہ فرمایا نحن نقص علیک احسن القصص۔ قصہ بھی ایسا تو عجیب و غریب، مختصر وقت میں پورا نہیں ہو سکتا، لیکن اس کے اشارے آپ کو بتلا اللہ پاک نے اس کو بہترین قصہ فرمایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے احوال بدلتے رہے، کبھی حالات اچھے آئے تو کبھی سختی والے حالات، اس سے اشارہ بتلایا اس سورت کے ذریعے اللہ پاک سے مسلمانوں سے کہ تمہاری زندگی کے حالات یہ تھے کہ رات دن دیکھ رہا ہے انسان، کبھی صبح ہوئی خشک ہے، کبھی شام ہوتے ہوتے کوئی غم آ گیا، پھر صبح ہوئی پھر کوئی خوشی کی چیز آئی، بلکہ ماہریت نفسانی نفسیات سائیکولوجیکل لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کبھی کوئی غم نہیں ہوتا ہے، لیکن انسان خود سوچ کے غم پیدا کرتا ہے اور خود بہت تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، پھر تھوڑی دیر کے بعد احساس ہوتا ہے کہ مجھے تو کوئی تکلیف نہیں، میں نے خود ہی سوچ کے اس تکلیف کو اپنے اندر ڈالی۔ تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے ذریعے ہمیں اشارہ فرمایا کہ انسان غم اور خوشی دونوں کا بچنا، ایسا نہیں ہے کہ ہر وقت خوشی میں ہی رہے انسان، اور ایسا بھی نہیں کہ انسان ہر وقت غم میں رہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے دونوں حالات، لیکن ان دونوں حالات میں انسان کو کیسے گزرنا ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ ان دونوں حالات میں ہمیں اسی کی طرف اشارہ ہے۔ اور دوسری بات کہ کسی واقعے کا کسی قصے کا ظاہر کچھ ہوتا ہے انسان اس سے گھبرا جاتا ہے، اور اسی میں اللہ پاک کی طرف سے خیر اور راحت ہوتی ہے، اور کبھی انسان کسی چیز سے خوش ہوتا ہے کسی واقعے سے اپنی زندگی کے کسی عمل میں فلانی چیز ہونے بھی، لیکن وہی اس کے لیے تکلیف اور مصیبت کا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ پاک نے سورہ یوسف میں ہمیں کس کی طرف اشارہ فرمایا، حضرت یوسف علیہ السلام چھوٹے بچے ہیں، والدہ کا انتقال ہو گیا، دوسری خالہ، اس زمانے میں شادیاں جائز تھی دو بہنوں سے، تو خالہ کے نکاح، خالہ دوسری حضرت یعقوب علیہ السلام کے نکاح، انہوں نے آپ کو اچھی طریقے سے پالا پوسا اور اچھی تربیت فرمائی۔ ان کی والدہ کے انتقال کے بعد حضرت یوسف کے دوسرے بھائی جو ہیں انہوں نے دیکھا کہ ہماری والدہ بھی ہماری حقیقی والدہ ہے، لیکن محبت زیادہ یوسف سے کر رہی، اسی طریقے سے والد کی شخصیتیں بھی حضرت یوسف کی طرف جا رہی، تو محبوب تھے، ہر دل عزیز تھے، لیکن جب ماں باپ کی زیادہ شفقت دیکھی گئی ان کی طرف سے تو ان کے دل میں یہ آیا نظر آیا، اور پھر اس حسد میں تو محبت تھی گھر والوں کے دل میں، ظاہر میں اچھی چیز تھی لیکن یہ حسد کا ذریعہ تھا، معلوم ہوا کہ ایک چیز ظاہر میں اچھی ہوتی ہے لیکن نتیجے میں حضرت یوسف علیہ السلام پر حسد ہوا اور آپ کو بھائیوں نے کنویں میں ڈالا۔ اب کنویں میں ڈالا، یہ چیز ایسی نظر آ رہی ہے جو انسان کے لیے زندگی اور تکلیف اور پریشانی کی ہے، لیکن اسی کنویں کو اللہ پاک نے ذریعہ بنایا، آپ کو قافلہ والے آئے اور لے گئے اور بیچا مصر کے سب سے بڑے وزیر کے گھر میں، تو کنواں ہی سبب بنا آپ کے لیے عزیز مصر کے گھر پہنچ، تو ظاہر میں ایک ذلت کی چیز تھی، تکلیف کی تھی، اللہ پاک نے سر بدل، اب عزیز مصر کے گھر میں رہ رہے ہیں اور کیسے رہ رہے ہیں، تو کدار مختن آج یوسف فی الارض، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ شاہی گھرانے میں ان کی تربیت اور پرورش ہو رہی، ایک شہزادی کی طرح آپ اس گھر کے اندر، یہ ساری محل آپ کے لیے ظاہر کو سکون کر رہے ہیں، لیکن یہ مدت گزری نہیں، بڑے ہوئے اور وہی آقانی اور وہی گھر کی مالکہ جس نے آپ کی پرورش کی، اس کے دل میں شیطان نے وسوسہ ڈالا اور اس نے آپ سے وہ محبت کرنی چاہی جو میاں بیوی کے درمیان، حضرت یوسف علیہ السلام اس سے دور رہے اور بڑے بڑے حالات آئے، اور آپ نے اللہ پاک سے فرما دیا کہ السجن احب الی مما یکونی، قال رب السجن، میرے پروردگار جیل کھانا میرے لیے بہتر ہے، جس چیز کی طرف یہ مجھے بلا رہی ہے میں برداشت نہیں کر سکتا، ہو سکتا ہے کہ میں گناہ میں مبتلا ہوں، دوست اور بزرگ اللہ کی نبی، لیکن کتنے ڈرے اور سہمے ہوئے ہیں اور اللہ تبارک تعالیٰ سے جیل کھانے کو پسند کرتے ہیں، اس لیے بزرگوں نے فرمایا کہ جس جگہ پر گناہ ہو رہا ہو پہلے تو آدمی گناہ سے دور رہنے کی کوشش ہو، اور اگر نہیں ہو رہا ہے تو اس جگہ کو چھوڑ، حضرت یوسف علیہ السلام نے جگہ چھوڑنے کی دعائیں مانگی اور اللہ پاک نے آپ کو وہاں بھی جب وہ آئی اللہ پاک کی طرف سے سارے حالات آئے، بتلانا یہ ہے کہ قید خانہ اس سے شاہی محل، شاہی محل میں جیل سے شاہی محل ہے، کنویں سے شاہی محل میں پہنچایا گیا، اور اب شاہی محل میں عورت نے یہ کیا تو آپ نے خود بھی پسند کی اور اللہ پاک کی طرف سے نظام ہوا اور حضرت یوسف علیہ السلام کو قید خانے میں رکھا، اب یہ ذلتی کا ذریعہ نظر آ رہا، شاہی محل میں بے تبھی مسئلہ پیش آیا، عزت کی جگہ تھی لیکن اسی کے اندر یہ پریشانی،
اب اس پریشانی میں اللہ پاک بادشاہ کو خواب دکھلاتے ہیں اور اس کے خواب کی تعبیر آپ صحیح بتلاتے ہیں اور اللہ پاک تعالیٰ آپ کو بھی بادشاہ کے خزانے کا مالک بناتے ہیں، ساری خزانے کا ذمہ دار اور نگران۔ یہ پورا قصہ ترتیب سے اللہ پاک نے فرمایا۔ ایک تو مکہ مکرمہ کے مشرکین کے سامنے یہودیوں نے جو کہا تھا اس کا جواب ہو گیا، دیکھیے یہ اللہ کی نبی ہے، اس کی دلیل یہ ہے کہ اس قصے کے وہ حصے جو کچھ یہودی بھی نہیں جانتے، ان کی مذہبی کتابوں میں بھی پوری تفصیل نہیں ہے، انہوں نے بھی گڑبڑ کر دی ہے، لیکن قرآن کریم سب کے حل لما بین یدی، تورات اور انجیل میں جو گڑبڑے ہیں قرآن ان سب کو ختم کرتا ہے، اور صحیح صحیح قرآن کریم تورات اور انجیل کی باتوں کو ذکر کرتا ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں مصر میں آنا کیوں ہوا، وہاں بیت المقدس نے بتا دیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو خواب آیا، اور پھر اللہ پاک نے اس خواب کی تعبیر مکمل کی، پورا قرآن خواب شروع ہوا اور یہ سورت ختم ہو رہی ہے خواب کی تعبیر کے، تعبیر ہو گئی کہ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے کہ میں نے دیکھا 11 ستارے اور سورج اور چاند مجھے سجدہ کرتے ہیں۔ اللہ پاک نے یہی فرمایا، سورت کے اخیر میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو جب شاہی خزانے پر بٹھایا، بیچ کے اندر بہت سارے مرحلے گزرے اور ہر مرحلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عجیب و غریب انتظام، اور عجیب و غریب یوسف علیہ السلام کی بھی آزمائش، حضرت یعقوب علیہ السلام کی آزمائش، اور بھائیوں کے لیے بھی مسائل، یہ سارے مسائل چلے، اللہ تعالیٰ نے سب کے اندر کامیابی، لیکن کامیابی ایک لفظ ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کو جن حالات سے گزرنا پڑا، حضرت یعقوب علیہ السلام کی نابینائی آنکھیں چلی۔ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ باپ کی بیٹی سے محبت کی دنیا، یہ بھی ہے، لیکن اصل وجہ یہ تھی، باپ کی بیٹی سے جو محبت تھی دوسرے بھی تو بیٹے تھے، لیکن بات یہ تھی کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے جیسے یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا، اور خود اللہ کے نبی تھے، اس لیے آپ سمجھ رہے تھے کہ حضرت یوسف کا حال دوسرا ہے، ان بیٹوں دیکھا نہیں ہے، اللہ پاک یہاں ایک منتخب ہے، اسی لیے وَقَدَارِكَ يَسْتَغِيثُ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ، اس آیت کے ذریعے اشارہ بھی کر دیا، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں کے مرنے کے بعد اور پھر اس کے بعد کے جتنے حالات، یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے کہ اللہ پاک کا امتحان میرے لیے ہے، میرے لیے اللہ پاک کی طرف سے، اللہ پاک اپنے ہر نبی سے کیونکہ اللہ کے چہیتے ہوتے ہیں، معمولی سی دنیا کی محبتیں اور اس کے مزاجی سینے اور فرحات، اور اسی طریقے سے لیلا اور مجنون کی قصے رات دن لوگ پڑھتے ہیں، اور رات دن عملی شکل میں لیلا اور مجنون آنکھوں سے نظر آئے، کبھی کوئی تو خوشی کرتا ہے، کبھی کوئی لڑکی کرتی ہے، کبھی دونوں ساتھ مل کر رہے ہیں، یہ رات دن کے عشق کے مزاج، مولانا روح رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں عشق کے مولا کے کم لیلا بوت بہر کو بچتن اولا، کہ مولا کا عشق، اللہ پاک کا عشق، یہ ایک دنیا کا عشق جو لیلا کا عورت کا عشق، اس کے لیے یہ اپنے لیے کتنی قربانیاں خیز دے رہا ہے، مجنون کتنی قربانیاں دے رہا ہے، اپنی اقبال کے اندر آتا ہے کہ اس کے والد اس کو بیت اللہ کے پاس لے اور دعا کروا رہے اللہ پاک کہ والد تعالیٰ اس کے دل سے لیلا کی محبت دیتا ہے، کرنی کا شاہد کہتا ہے رب ملا رات نہ ہو پہا خبر ہے، یہ کہہ رہا ہے مجنون کہ اے مولا بیت اللہ کو پکڑ کر، اس کے پردے کو پکڑ کر، اس کی محبت میرے دل سے بڑھ دیتا، ایسی محبت دنیا کے اندر لوگوں کو بھی، حضرت یعقوب علیہ السلام تعلق مانگا اس کے الہی، اللہ پاک جب کسی کو اس کا چکھا دیتے ہیں، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دری ورتا کشتی بلوسل ہزار کے پیدا رسول تمتے پر کی، اس کے الہی اور تعلق مانگا کے سمندر کے اندر جن لوگوں نے غوطہ لگایا اس کو کنارے پر پہنچ گئے اور خود بیچارے راستے ہی میں اٹک گئے، آپ سن چکے ہیں منصور حضرات انل حق کے دعوے کی، ان کو اپنے معمولی سی کچھ چیزیں دیکھی اور حق کا دعویٰ کیا، حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ منصور نے چند چیزیں دیکھی اور آپ اس پہ باہر ہو گئے اور ہم سارا سمندر پیے ہوئے، اس کے الہی کو پیے ہوئے اور اللہ پاک کی طرف سے آنے والے سارے حالات کو برداشت کیے ہوئے ہیں، اس لیے حضرت یعقوب علیہ السلام کے دل میں یہ وسوسہ تھا کہ ایسا نہ ہو کہ حضرت یوسف علیہ السلام کسی غیر کے ہاتھ چڑھ گئے ہوں اور وہ نعوذ باللہ کفر اور شرک میں ان کو مبتلا کر، اس لیے یہ تو سب سے بڑا غم تھا، اور آپ کو بیٹھے بھی کہ آپ یہ تو سمجھ چکے تھے کہ انتقال نہیں ہوا تھا، سب سمجھ چکے تھے، لیکن چونکہ اللہ پاک کا نظام ہے، نہ حضرت یعقوب علیہ السلام بول رہے ہیں، نہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اجازت ہے کہ اپنے والد کو جا کر یہ پیغام دے دو کہ میں زندہ ہوں، یہ سب تقدیر ہی رہا، بلکہ ایک بھائی سے محبت یوسف کے جانے کے بعد زیادہ ہو گئی تو اس کو بھی کھینچ لیا اللہ پاک، اور ان کے لیے بھی ایک
فیصلہ کرا ہوا کس طریقے سے اپنے بھائی کو رکھ لے بنیامین کو, تو اللہ پاک نے فرمایا ماکان یاخذ اخاہ فی دین الملک, حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ کے ماتا اپنے بھائی بنیامین کو روک نہیں سکتے تھے, تو اللہ پاک نے ایک ظاہری سبب کر دیا اور ایک برتن گم ہو گیا شاہی خزانے سے اور استخرج رہا اس کو نکالا, اس لیے کہ بنیامین نے چوری نہیں کی, لیکن دوست اور بزرگوں نبیوں کا صبر کیسا ہوتا ہے, حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ کروایا. اور پھر کن لوگوں سے پوچھا گیا, مصر میں تو سزا مختصر تھی اور یہاں تو بنیامین کو روکنا تھا, تو ان کو خود پوچھا یوسف علیہ السلام کہ یعقوب علیہ السلام کی شریعت میں اس کی کیا سزا ہے, ان لوگوں نے کہا کہ اس کی سزا یہ ہے کہ جس کے سامان میں پایا جائے وہ ہوا جزا ہو, اس کو پکڑا جائے, چنانچہ بنیامین کو پکڑا جائے. اس موقع پر ان لوگوں نے دو باتیں کی, ایک تو یہ کہا کہ یسرف مگر صرف عقل لہو مل کہ اگر بنیامین نے چوری کی ہے تو اس سے پہلے ان کے بعد یوسف نے بھی چوری, اس کو کہہ رہے ہیں جس طرح کے خزانے پر جو پیدا ہوا وزیر اور جن کو اللہ پاک ہیں یہ سارے اناج اور غلے کا نگران بنائے اور وہ یوسف اس طرح کے عزیز بن کر بیٹھے ہوئے ہیں اور بچپن کی ایک چھوٹی سی خوشی کی جو بھول تھی غلطی تھی اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یوسف علیہ السلام خوش ہو سکتا ہے, لیکن اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام نے صبر سے کام کیا, پہلے تو طاقت نہیں تھی یہاں طاقت ہے اور اس کے باوجود صبر سے یوسف علیہ السلام کام لے رہے ہیں, اور وہ اثر رہا یوسف کی نفسی ولم یبدلہا, یوسف علیہ السلام نے اس کو چھپایا یہ اس لیے اللہ پاک کی طرف سے وقت نہیں. اسی طریقے سے بنیامین کے جانے کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ سب ولد تکم انفسکم امرا, تم سب کی ملی ہوئی یہ بات, یوسف علیہ السلام کی شریک بنیامین کو روک رہے ہیں, تو اب حضرت یعقوب علیہ السلام یہاں جمع بہو وزن کا صیغہ استعمال کر, اور مفسرین فرماتے ہیں اس کے بعد آگے حضرت یوسف علیہ السلام کے غم کے اندر مبتلا ہوئے, لوگوں نے کہا کہ اس غم کا کوئی فائدہ نہیں, کہا اصل اللہ یعنی بھی اللہ پاک سے امید ہے کہ سب کے سب کو اللہ پاک لائے, اس لیے وہ جو خواب دیکھا تھا یعقوب علیہ السلام سمجھ رہے تھے کہ اس کی تعبیر ہونے والی. دوست اور بزرگ سورہ یوسف ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ اللہ پاک بندے سے جب وہ دین پر ہوتا ہے اللہ پاک کے بندے سے معاملات کرتے ہیں تو ان معاملات میں خیر ہی خیر ہوتی, بندہ اس کو سمجھے یا نہ سمجھے اور زیادہ نعمتیں مل جائے اور بندہ اس کا شکریہ ادا نہ کر سکے تو یہ اس کے لیے نقصت بھی بن جائے, اس لیے اللہ پاک نے اس پوری صورت کے اندر اپنی قدرت اور اپنی طاقت کو بتلایا اور نبیوں کا صبر اور تقویٰ بتلایا. انہو من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, سورہ یوسف کا یہی پورا خلاصہ ہے, حضرت یوسف علیہ السلام نے یہی پڑھا, جو شخص صبر سے کام لے اور تقویٰ لے, آپ نے پوری زندگی تقویٰ سے کام لیا, آپ عزیز مصر ہیں لیکن آپ نے کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں کی, بلکہ انہیں حکیم و عالم کہہ کر خزانے کو صحیح طریقے سے تقسیم کیا, پوری زندگی توکل سے اخلاق کی اعلیٰ کردار سے بھائی, جس وقت بھائیوں کو بھی معلوم ہو گیا یوسف علیہ السلام نے جب یعقوب علیہ السلام کے یہ بیٹے گھر واپس آئے, بنیامین تو حضرت یوسف کے پاس رہا, اب اس کے بعد گھر میں اناج اور غلہ بھی پورا ہو گیا, گھر میں کوئی سامان بھی نہیں تھا کہ جس کو لے جا کر پیش کیا جائے, اس موقع پر انہوں نے کہا ایوہ العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعة متجادة فاوفِ لنا الکیل وتصدق علینا, کہ گھر میں اب کچھ نہیں رہا ہے, اب انتہائی پریشان ہم اور ہمارے گھر والے, آپ پر صدقہ دیجیے, یہ اللہ پاک کی طرف سے بھائیوں کو اس موقع پر اس طریقے سے آنا پڑا, یہ اللہ پاک نے بتلایا تھا پہلے ہی جب یعقوب علیہ السلام والسلام نے فرمایا تھا اس وقت کہ یہ سب کے سب آپ کے پاس واپس آئیں گے اور ان کو احساس دیں. مکہ کے مشرکین کو بھی اس پہ لطیف اشارہ ہے کہ جیسے حضرت یوسف کو ہجرت کرنی پڑی, بھائیوں نے ان کو پہنچایا, جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کر مکہ والوں نے مجبور کیا, سب سامان وغیرہ چلا, پھر بدر اہد وغیرہ میں آتے رہے, لیکن اللہ پاک نے بتلایا, پھر ایک مرتبہ قحط جاری ہوئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی بد دعا فرمائی اللہم علیہم سنین کسنی یوسف, یوسف علیہ السلام کے زمانے میں جیسے قحط جاری آئی مکہ والوں پر قحط جاری آئی, ابو سفیان مکہ کے سردار بار بار لڑائی کے لیے آ رہے ہیں, حضور کی خدمت میں عاجزی کر رہے ہیں کہ آپ دعا کیجیے کہ اللہ پاک ہمارے لیے غلبے کا انتظام, ہمارے لیے بارش کر سکے, جس نبی کو ستایا انہی سے بارش مانگ رہے ہیں, اور اللہ کے نبی نے کیا آپ نے اللہ پاک سے دعا فرمائی, بلکہ روایتوں میں آتا ہے اناج اور غلہ بھی بھیجا آپ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ہے نبیوں کا اپنی امتیوں کے ساتھ اور اپنے دشمنوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک ہوتا ہے. اس موقع پر جب بھائیوں نے یہ کہا حضرت یوسف علیہ السلام کے دل میں بھی نرمی آئی, اصل تو اللہ پاک کی طرف سے وقت آ چکا ہے اب اظہار کر دینے کا,
تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک ہی جملہ فرمایا ماں باپ تم نے یوسف اور پھر ان کو جاہل ہو, تم نے حضرت یوسف اور ان کے بھائی کے ساتھ کیا معاملہ کیا اور جاہل کرا, ناواقف کرا, یہ نہیں کہا کہ ظالم ہو, ظاہر کا لفظ کہا, یہ بھی نبیوں کی زبان ہوتی ہے, کتنی استقامت کے ساتھ توڑ توڑ کر معاف کر زبان میں الفاظ استعمال ہو گئے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ جملہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی فرمایا, مکہ کے مشرکین سے جب آپ نے سب کو معاف کر دیا فتح مکہ کے موقع پر, یہاں حضرت یوسف علیہ السلام سے جب انہوں نے یہ کہا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ جی ہاں میں یوسف وہاں کا میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے, قد من اللہ علینا, اللہ نے ایسا کیا, میرا اپنا ذاتی کوئی کمال نہیں. نبی کا یہی مسئلہ ہوتا ہے, دنیا سے رخصت ہوتے ہیں یوسف علیہ السلام, ہوا کرتے ہیں فاطر السماوات والارض, آسمان و زمین کو پیدا کرنے والے, انت ولی کی بھی دنیا بنا, میں حاکم ہوں بادشاہ ہوں لیکن میرا ولی تو ہی, تو میری موت اسلام کی حالت میں کر, توف بنا اور فرمایا وہ الحتنی بسوالی تین نیک لوگوں کے ساتھ, حضرت ابراہیم, حضرت اسحاق, حضرت یعقوب, حضرت اسماعیل, ان کے ساتھ میرا حشر فرما. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارا حشر بھی انبیاء کرام علیہ السلام کی جماعت کے ساتھ فرمائے. آمین.